अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू माय चैनल ज़िक्र वज़ाइफ। उम्मीद है तमाम मेरे प्यारे दोस्त खैरियत से होंगे। नाज़रीन, मुहर्रमुल हराम का चाँद आज कल में नज़र आने वाला है, हम सबको इसके मुतालिक मालूम है। तो मुहर्रमुल हराम के हवाले से चंद मखसूस अमाल जो हमारे बुज़ुर्गान दीन हैं, हमारे औलिया कराम हैं या हमारे अहादीस वग़ैरह में जो है मनक़ूल हैं, तो उनसे रिलेटेड आज की मेरी जो है ये वीडियो है आप लोगों के लिए, ताकि आप अपना इस महीने को जो है बहुत ज़्यादा कीमती बना सकें। ठीक है, अपने जो बुज़ुर्गान दीन के बताए गए असूलों पर, उनके बताए गए तरीक़ों पे, उनके बताए गए मखसूस अमाल के ज़रिए। तो वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट होती है कि आप लोग जिन जिन लोगों ने मेरे चैनल ज़िक्र वज़ाइफ को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल का आइकन लाजमी प्रेस कर दिया करें, ताकि मेरी हर न्यू आने वाली जो वीडियो है आप लोगों तक नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंच जाया करे। जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया है तो उनका मैं बेहद शुक्रिया अदा करूँगी, और उनसे भी रिक्वेस्ट करूँगी कि आगे जो है अपने मज़ीद जो जानने वाले हैं उनसे कहिए, उनके साथ ये शेयर करें। ये तमाम मालूमात हो गई, चैनल के लिंक्स हो गए, वीडियोस के लिंक्स हो गए, ताकि जो है ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो हैं, अच्छी बात बताना जो है सदका जारिया होती है। आम मैसेज वगैरह भी तो हम काफ़ी कुछ इतना मतलब फॉरवर्ड कर रहे होते हैं, तो ये एक अच्छी बात अगर आप बताएंगे तो इंशाल्लाह ताला आप भी इसमें जो है इस कार खैर में, इस जो है सवाब में आप भी हिस्सेदार बन जाएंगे इंशाल्लाह ताला। मुहर्रमुल हराम का महीना हमारे लिए निहायत मुहतरम महीना है, हमारे साल का, हमारे इस्लामी साल का पहला महीना है। ठीक है, और उसके अलावा तारीख़ में, हमारी इस्लामिक तारीख़ जो है इसमें बेहद जो है ये मुतबरक महीना है। कुरान पाक में भी इसका ज़िक्र फरमाया गया है, और मुहर्रमुल हराम की स्पेशल जो 10 तारीख़ होती है, यानी यौम आशूरा जिसे कहा जाता है। आप लोगों को मालूम होगा कि पहले जो है यौम आशूरा का जो है रोज़ा फ़र्ज़ था, उसके बाद हमें रमज़ान करीम मिला। ठीक है, रमज़ान करीम के हमें रोज़े रखने हम पर फ़र्ज़ किए गए, उससे पहले यौम आशूरा का रोज़ा हम पर फ़र्ज़ था। तो अब जो है रमज़ान करीम हमें मिलने के बाद जो है ये एक नफली रोज़ा हो गया है। ठीक है, तो ये मुहर्रमुल हराम जो है हर लिहाज से निहायत हमारे लिए अहम, और तारीख़ी लिहाज से भी बहुत ज़्यादा अहम महीना है, बहुत मुतबरक महीना है। यौम आशूरा आपको पता है 10 जो मुहर्रमुल हराम है इसके बहुत सारे वाक़यात हैं, ख़ुसूसन करबला का वाक़या हर किसी को मालूम है। तो ये तमाम जो चीज़ें मिलती हैं, तो इससे जो है इस माह मुहर्रम की जो है बरक़ात और फ़ज़लात का जो है पता चलता है। अल्लाह ताला जो है हम सबको जो है इस महीने में अपने आप को याद करने का, अल्लाह ताला को याद करने का, और इस महीने को अपने हक़ में जो है बेहतरीन बनाने के जो है तौफ़ीक अता करें। आमीन सुम्मा आमीन। तो आज का जो मेरा वज़ीफ़ा है वो भी इसी चीज़ से मुतल्लिक़ है। आपको पता है कि हर दूसरे बंदे का मसला है, आजकल कारोबार जो है ठप होते जा रहे हैं, रिस्क के इतने ज़्यादा मसाइल हैं, जितना भी पैसा आ रहा है बस वो कहीं मतलब आ रहा है, लेकिन कोई पता नहीं होता कि कैसे लग रहा है। फिर भी हर बंदा रोता रहता है कि जी पैसे नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है। तो हमारे जो औलिया हैं, हमारे बुज़ुर्गान दीन हैं, उन्होंने जो मखसूस अमाल मखसूस महीनों के लिए, मखसूस मौक़ों के लिए बताए गए हैं, तो ज़ाहिर सी बात है उनकी जो अहमियत है उन्हीं मौक़ों पर, उन्हीं महीनों में, उसी टाइम, उसी वक्त पे जो है उनकी जो है पढ़ने का हुक्म इसीलिए दिया गया होगा क्योंकि उसी टाइम में उनकी फ़जीलत जो है ज़्यादा अहमियत की हामिल होती है। तो आज का वज़ीफ़ा भी मेरा रिज़्क़ के मुतल्लिक़ है। ठीक है, रिज़्क़ में बरकत के लिए, आसान रिज़्क़ के लिए, कारोबार में कुशादगी के लिए, कारोबार में बरकत के लिए, और उसके अलावा हर जायज़ मुराद के लिए। इंशाअल्लाह ताला इस वज़ीफ़े की बरकत से हर जायज़ मुराद आप लोगों की पूरी होगी। जिन जिन लोगों के कर्ज़ का मसला है, कर्ज़ हल होगा। आप लोगों के जो है कारोबार इंशाअल्लाह ताला इस अमल की बरकत से कारोबारों में बरकत होगी, कारोबार जो है सही तरीके से चलना स्टार्ट हो जाएंगे इंशाअल्लाह ताला, इंशाअल्लाह ताला। बाकी बात वही है कि हमने मांगना अल्लाह ताला की ज़ात से है, जो हमें हुक्म देता है बार बार मांगो मांगो मांगो। ठीक है, वो कभी
ہمارا مانگنا اسے سب سے زیادہ پسند ہے۔ دعا جو ہے بذات خود ایک عبادت ہے جو اللہ تعالیٰ کو بےحد پسند ہے۔ ہم جتنا زیادہ مانگیں گے اللہ تعالیٰ اتنا زیادہ خوش ہوتے ہیں۔ دنیا کے کسی بھی بادشاہ کے پاس ہم چلے جائیں، اس کے پاس بھی ہمارے مانگنے کی ایک حد ہوگی، ٹھیک ہے؟ دنیا کے جتنے بڑے سخی کے پاس چلے جائیں، اس کے پاس بھی ہمارا مانگنا ایک حد تک ہوگا، لیکن اللہ تعالیٰ ایسی ذات کریم ہے جو ہمارے مانگنے پر بے انتہا خوش ہوتا ہے۔ تو اس سے مانگے، ہر چیز اس سے مانگے، سب کچھ اپنا اسی سے شیئر کریں۔ دیکھیں ہمارے ارد گرد جتنے بھی ہمارے رشتے ہیں، کسی کے بس میں ہمارے لیے کچھ کرنا نہیں ہوتا، ایک ظاہری ہمیں وسیلے دکھتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن سب کچھ جو ہے اللہ تعالیٰ کی ذات کے ہاتھ میں ہے، صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے۔ اللہ تعالیٰ جو چاہتا ہے صرف وہی ہوتا ہے۔ جو چیز بدل سکتی ہے ہماری تقدیر کو، ہماری قسمت کو، ہمارے مقدر کو، صرف اور صرف دعا ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ دعا کا کہتے ہیں کہ تقدیر بھی بدل دیتی ہے۔ اسی لیے ہماری زندگی میں دعا بہت زیادہ اہمیت کی حامل ہے۔ دعا مانگنا، اللہ تعالیٰ سے مانگنا جو ہے اپنے اوپر لازم کر لیں، آپ اس چیز کو اپنی زندگیوں میں شامل کر لیں۔ دیکھیں جب اللہ تعالیٰ سے ہم مانگیں گے تو یہ وظائف جو ہے ایک قسم کا ایک ذریعہ ہے اللہ تعالیٰ سے مانگنے کا۔ یہ وظائف کے تھرو کیا ہوتا ہے کہ ہم مانگ تو اللہ تعالیٰ سے ویسے رہے ہوتے ہیں، ساتھ میں اسماء الحسنیٰ ہو گئے، قرآنی آیات ہو گئے، مسنون دعائیں ہو گئی، یہ تمام چیزیں، درود پاک ہو گئی، یہ تمام چیزیں جب مل جاتی ہیں تو آٹومیٹک اس چیز کی، اس بات کی، اس دعا کی تاثیر بڑھ جاتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو مزید وقت آپ کا لینے سے پہلے جو میں وظیفے کی طرف چلتی ہوں۔ جیسے ہی محرم الحرام کا چاند نظر آئے، آپ نے کیا کرنا ہے، جس بھی دن، ٹھیک ہے، جس بھی دن، جس بھی وقت آپ کو آسانی سے وقت مل جائے، صرف ایک مرتبہ کرنے کا عمل ہے۔ آپ نے کیا کرنا ہے، پہلے اول آخر درود پاک پڑھنا ہے، درود ابراہیمی 11 مرتبہ، ٹھیک ہے؟ اول آخر درود ابراہیمی 11 مرتبہ، یعنی کہ وظیفہ سٹارٹ کرنے سے پہلے بھی 11 مرتبہ درود ابراہیمی، اور وظیفہ ختم کرنے کے بعد بھی 11 مرتبہ درود ابراہیمی آپ پڑھیں گے۔ اس کے درمیان میں اسماء المبارکہ ہیں اللہ تعالیٰ کے دو نام، یا اللہ یا غنی، ٹھیک ہے؟ تو اللہ تعالیٰ کے نام ہے یا اللہ یا غنی، یا اللہ یا غنی۔ اب یہ دونوں کو اکٹھے آپ پڑھیں گے، یعنی کہ ایک تسبیح جیسے ہے، دونوں نام ایک ساتھ، یا اللہ یا غنی، یا اللہ یا غنی، 333 مرتبہ آپ نے یہ تسبیح جو ہے ولاخر درود پاک کے درمیان میں 333 مرتبہ آپ نے پڑھنی ہے۔ اول آخر درود پاک 11 مرتبہ اور درمیان میں 333 مرتبہ، یا اللہ یا غنی، اللہ تعالیٰ کے دو نام مبارک ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کے پڑھنے سے آپ لوگ دیکھیں گے اپنے رزق میں برکت، اپنے قرضوں کی ادائیگی، اپنے جو ہیں جس قسم کی آپ کی جائز مراد ہوگی، انشاءاللہ تعالیٰ اس وظیفے کے برکت سے انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو جو ہے خوشی ملے گی ضرور۔ محرم الحرام میں کسی بھی ٹائم آپ ایک مرتبہ کر سکتے ہیں، آپ کرنا چاہیں آپ کی نیت پہ ڈیپینڈ ہے، آپ زیادہ مرتبہ بھی کر سکتے ہیں، کیونکہ جتنا بھی آپ پڑھیں اللہ تعالیٰ اس میں برکت ہی ڈالیں گے۔ اللہ تعالیٰ کی کلام ہے تو پڑھنے سے ظاہر سی بات ہے ثواب بھی ثواب ہے، برکت ہی برکت ہے۔ تو امید کرتی ہوں آپ کو جو ہے ویڈیو پسند آئی ہوگی، پسند آئی ہو تو پلیز لائک کر دیجیے گا، لائک کے ساتھ ساتھ شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس چیز سے فائدہ اٹھا سکیں۔ اور اینڈ میں ایک مرتبہ پھر میں ریکویسٹ کروں گی کہ جن جن لوگوں نے ابھی تک میرے چینل ذکر و وظائف کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ میں بیل کا آئیکن لازمی پریس کر دیا کریں تاکہ میری ہر نیو آنے والی ویڈیو جو ہے آپ لوگوں تک نوٹیفیکیشن کی صورت میں پہنچ جایا کریں۔ کوئی بھی وظیفہ کرنے سے پہلے میری یہ بھی بات ہوتی ہے، اپنے فرائض پر توجہ پہلے دیا کریں، ٹھیک ہے؟ فرض نماز اپنی پکی کرنے کی کوشش کریں۔ فرض نماز جب فرائض ہم نہیں پورے کریں گے تو ہمارے وظائف کس کام آئیں گے، ٹھیک ہے؟ تو اپنی نماز پکی کیا کریں، کوشش کیا کریں نوافل کو اپنے زندگی میں شامل کرنے کی۔ اس کے علاوہ یہ ہے کہ صدقہ خیرات کرنے کی بھی اپنی عادت لازمی ڈالیں، خصوصاً جب کوئی بھی آپ وظیفہ سٹارٹ کرنے لگیں تو لازمی جو ہے صدقہ لازمی کر لیا کریں، تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ وظیفے کی تاثیر جو ہے بڑھ جاتی ہے۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو، امید کرتی ہوں آپ کو پسند آئی ہوگی۔ نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ پھر ملیں گے، تب تک کے لیے میں اجازت چاہتی ہوں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔
خوش رہا کریں، اپنے ارد گرد لوگوں کو خوش رکھنے کی کوشش کیا کریں، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ، اور آپ کے لیے اللہ تعالیٰ آسانیاں پیدا کریں گے۔ ٹھیک ہے ناظرین، اجازت چاہتی ہوں، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ، اللہ حافظ۔